موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ رب العزت سے درخواست کی, کوئی ایسا کلمہ بتائی جو میں آپ کی تعریف آپ کی شان میں پڑھوں. اللہ رب العزت نے کہا لا الہ الا اللہ, تو کہا یہ تو سب پڑھتے ہیں. تو کہا اے موسیٰ, اگر لا الہ الا اللہ کو ایک پڑھنے میں رکھ دیا جائے ترازو کے, اور ساری کائنات کو دور سے پڑھنے میں رکھ دیا جائے ترازو کے اسکیل میں ماپنے میں, تو لا الہ الا اللہ کا پڑھنا بھاری ہو جائے گا, جھک جائے.